بچو السلام علیکم. آز اس رات لیسن پور اس تمی کوسچن تو انسر چس حضرت عمر رات میں گشت کیوں لگایا کرتے تھے دوان حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سکیز اس رات کس پھیران گشت لگا جواب مکشو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ رات میں بہت کم آرام فرماتے بس حضرت اس رات اس کرن کمائی نیندر اور زیادہ تر ریا کی خبر گیری کے لیے گشت لگایا کرتے تھے. سسوس راتس گشت لگاؤں ہے کہاں مروت پھاک ہوتے ہیں کہاں چیز تم پتھر سے اس لگاؤں راتس گشت میون مل یہ دویم سوال. ایک رات گشت لگاتے ہوئے حضرت عمر نے کیا دیکھا دباں رس ایک دو تم رات کس گشت لگو تم کیا ہوش. ایک رات جب گشت لگا رہے تھے تو اچانک ایک جھونپڑی پر نظر پڑی تو میں ایک دو حاصل سے رات کس گشت دراو تمس پہ ایک اس جھونپڑی پہ نظر دیکھا ایک عورت چولہا جلا بیٹھی تھی تت سوشن آخ زون آخ نار زلت بیت باقی.